बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात, इनमें बड़ी ऊंच नीच होती रही है। वक्तन फ़वक्तन कभी अमेरिका को ज़रूरत पड़ी तो ताल्लुकात बेहतर हो गए, अमेरिका को ज़रूरत नहीं रही, ख़त्म हो गई, ताल्लुकात जो है वो वापस पुरानी नहज पे आ गए। इसी दौरान हमारे ऊपर पाबंदियां भी आयद होती रहीं, सैंक्शंस लगती नहीं। गर्ज ये कि एक सुपर पावर है और उसके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात मुकम्मल तौर पे उसकी ख्वाहिशात के ताबे रहे। जिस तरह वो चाहते रहे उसी तरह ताल्लुकात अच्छे या बुरे होते रहे। दूसरी तरफ यह है कि पाकिस्तान एक डेवलपिंग मुल्क है। पाकिस्तान को अमेरिका के साथ ताल्लुकात रखना बहुत ज़रूरी है। हमारे इर्द गिर्द काफ़ी सारे हमारे दुश्मन जो कि कोई ना कोई मौका वो तलाश करते हैं हमें दुनिया में आइसोलेट करने के लिए। नतीजा ये है कि इतना बड़ा इन्फ्लुएंशियल मुल्क अमेरिका, उसको आप बिल्कुल मुकम्मल तौर पे छोड़ नहीं सकते। फिर उसके साथ साथ पाकिस्तान की तिजारत अमेरिका और फिर उसके इत्तहादी यूरोपियन यूनियन वगैरह के साथ मिलके अगर हम देखें तो हमारी तकरीबन 40 अरब डॉलर की तिजारत उनके साथ है। ये इतनी बड़ी तिजारत है कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे इसका बड़ा वाज़ेह असर है, और अगर हम इसको किसी वजह से हमें ये छोड़नी पड़ जाए तो आप सोचिए कि पाकिस्तान की इकॉनमी पे कितना बुरा असर पड़ेगा। फिर हम IMF वगैरह के पास जाते हैं, लोन्स लेने हैं, उसमें अमेरिका का इन्फ्लुएंस, हमें उसकी मदद की ज़रूरत पड़ती है। सो इन हालात में ताल्लुकात को कि अमेरिका की सवाबदीद पे है कि वो कैसे रखता है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की तरफ से हमेशा कोशिश की जाती रही है कि अमेरिका के साथ कोई मसाइल पैदा ना हो, गलतफहमियाँ पैदा ना हो। पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो कि अपने मुल्क के मफादात की खातिर पॉलिसीज़ वगैरह को देखते हैं, और उनका हमेशा ये कहना रहा कि फ़ॉरेन पॉलिसी जो है वो अपने मुल्क के मफादात की ताबे होनी चाहिए, लेकिन उसके लिए डिप्लोमेसी आपकी ऐसी होनी चाहिए कि आप बड़ी ताकतों को नाराज़ ना करें। बदकिस्मती कि एक तरफ तो अमेरिका को गालिबन यहाँ पे बेसिस चाहिए थे जो इमरान खान ने बड़ा वाज़े तौर पे एब्सोल्युटली नॉट कह के इनकार किया। उसके साथ साथ फिर हालात ऐसे हुए कि जिस वक्त रशिया का दौरा कर रहा था, हमारे वज़ीर आज़म रशिया का दौरा कर रहे थे, तो उसी दिन वहाँ पे यूक्रेन के ख़िलाफ़ जंग भी जारी हो गई, और यूँ लगा जैसे पाकिस्तान अमेरिका का मुँह चढ़ा रहा है और रशिया के साथ जाके उसका इत्तेहादी बन गया है। ये एक परसेप्शन थी जो कि अमेरिका ने इसका बहुत बुरा मनाया, और फिर आपने देखा कि रजीम चेंज हुई और उसमें एक बहुत मजबूत परसेप्शन ये है कि वो रजीम चेंज में अमेरिका का बहुत बड़ा रोल था। इन चीज़ों की वजह से जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक़ है, उसके या उसकी पार्टी को अमेरिका में टोटली एक नेगेटिव एंगल से देखा जाने लगा। यूँ लगता था कि ये एंटी अमेरिकन पार्टी है। अब उसके बाद इमरान खान ने बार बार वाज़े करना शुरू किया कि हम एंटी अमेरिकन नहीं हैं, PTI भी प्रो अमेरिकन है, ताल्लुकात अमेरिका के साथ हैं, रखना चाहते हैं, लेकिन ये ताल्लुकात जो हैं वो पाकिस्तान के मफादात की रोशनी में इस्तवार किए जाएंगे। ये नहीं हो सकता कि अमेरिका को खुश करने के लिए हम अपने मुल्क के मफादात उनको कुर्बान कर दें। एक इंटरव्यू में इमरान खान ने बड़ा वाज़े तौर पे मगरबी टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे पाकिस्तान के लोग इलेक्ट करते हैं। अगर पाकिस्तान के 22 करोड़ लोग मेरे पीछे खड़े हों और वो इलेक्ट करें तो वो उन्होंने इलेक्ट किया होगा अपने मफादात के लिए, ना कि अमेरिका के मफादात के लिए। सो मैं कैसे ये कर सकता हूँ कि जिन्होंने इलेक्ट किया उनके मफादात छोड़ के तो मैं किसी और को खुश करना शुरू कर दूँ। सो ये बड़ा एक लॉजिकल मैं समझता हूँ जवाब है, और बहुत वाज़े है, जो कि मेरा ख्याल है पूरी दुनिया को एक मैसेज जा चुका है। हमारे 14 अगस्त जब ये भी यौम आज़ादी आया तो यूनाइटेड स्टेट के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने हमारी 75वीं सालगिरह पे पैगाम दिया, और उन्होंने कहा, इस चीज़ पे ज़ोर दिया कि पाकिस्तान और अमेरिका को अपने ताल्लुकात रीबिल्ड करने चाहिए, दोबारा बनाने चाहिए, और बड़े रोबस्ट होने चाहिए, इसमें बड़ी मजबूती होनी चाहिए, और ताकि ये आइंदा 75 साल तक चल सकें। और इसी तरह पाकिस्तान के अपने जो एम्बेसडर मसूद खान, उनको भी वाइट हाउस जाने का इत्तफाक हुआ, तो उन्होंने भी यही कहा कि हम चाहते हैं कि अमेरिका के साथ हमारे उसी तरह जैसे पहले होते थे ताल्लुकात, बड़े मजबूत ताल्लुकात हों, ताकि हम मुख्तलिफ़ शोबों में एक दूसरे के साथ तावन कर सकें। नतीजा ये
کہ یہ میسیجز کی حد تک تو میسیجز رہے، لیکن اصل بات یہ تھی کہ عمران خان کو ہٹائے جانے کا مقصد یہی تھا کہ امریکہ جو اپنے مفادات کے لیے اس خطے میں کوشش کر رہا ہے، اس کو یہاں پہ وہ لوگ چاہیے تھے جو ڈیلیور کرتے اس کی خواہشات کے مطابق۔ اب یہاں پہ جو بہت بڑی تبدیلی آئی وہ یہ ہوئی کہ وہ لوگ جو امریکہ کے مفادات کی نگہداشت یہاں کر سکتے تھے یا ان کو دینا چاہتے تھے، وہ ڈیلیور کر نہیں سکے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مہنگائی بے پناہ ان کے دور میں ہوئی، اور آج کی حکومت جو ہے وہ پاکستان کی ایک ریجیکٹڈ گورنمنٹ ہے، جہاں پاکستان کے عوام نے اس کو مکمل طور پہ ریجیکٹ کر دیا ہوا ہے۔ امریکہ اب دیکھ رہا ہے کہ اگر پاکستان میں آئندہ کوئی حکومت بنتی ہے تو وہ ایکچولی عمران خان کی حکومت ہوگی، جو کہ پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے۔ لہٰذا امریکہ ضرورت محسوس کرتا ہے کہ اب اس کو پاکستان کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ معاملات اپنے کچھ استوار کرنے چاہیے۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جو موجودہ حکومت ہے اس کو آہستہ آہستہ ابنڈن کر دیا جائے گا، چھوڑ دیا جائے گا، اور یہ امریکہ کی ریت ہے، جو ان کی خدمت کر سکتا ہے اس کو وہ ساتھ لگاتے ہیں، اور جس دن وہ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کارآمد نہیں رہا تو اس کو وہ ڈمپ کر دیتے ہیں، اس کو پھینک دیتے ہیں، وہ استعمال ہو چکا، اب اس کی ضرورت نہیں۔ انہی دنوں میں آپ نے دیکھا کہ رابن رافل، جو کہ امریکہ کی ایک بڑی مشہور ہستی ہیں، جو کہ مختلف عہدوں پہ بھی رہی ہیں، کلنٹن کے دور میں وہ اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ بھی رہی ہیں ساؤتھ ایشیا کے لیے، اور ساؤتھ ایشیا کے معاملات کو بہت بہتر سمجھتی ہیں، پھر CIA کے لیے اینالسٹ کے طور پہ بھی کام کرتی رہی ہیں، وہ پاکستان آئیں۔ لازماً یہ پاکستان کا دورہ امریکن گورنمنٹ کے بہاف پہ ہے، اس سے پہلے امریکن سینیٹرز وغیرہ بھی وزٹ کر کے گئے۔ یہ کوئی فلڈ کے لیے کوئی ہمیں مدد دینا یا ایڈ کے لیے یہ نہیں آئے، در حقیقت یہ یہاں پہ حالات دیکھنے آئے ہیں، اور یہ جانچنا چاہ رہے ہیں کہ یا جانچنا چاہتے تھے کہ پاکستان میں اب امریکہ کے لیے جذبات کیسے ہیں، اور عمران خان جو کہ آئندہ کے پاکستان کے حکمران اور لیڈر نظر آتے ہیں، ان کی سوچ کیا ہے، ان کا رخ کیا ہے۔ عمران خان کی ملاقات بنی گلہ میں ہوئی رابن رافل سے۔ اب اس ملاقات کے مکمل طور پہ جو احوال ہیں وہ تو ہمیں پتہ نہیں چل سکے، لیکن اس سے پہلے کچھ دن پہلے غالباً 8 سپٹمبر کو فواد چودھری کی بھی ملاقات ہوئی امریکن امبیسڈر سے۔ امریکن امبیسڈر KPK میں خاص طور پہ گئے جا کے، کیونکہ KPK میں PTI کی گورنمنٹ ہے، وہاں بسز وغیرہ بھی دیں، وہاں ایک گڈ ول کا جا کے دورہ بھی کر کے آئے، وہاں پہ ڈیولپمنٹل ورکس کے بارے میں بھی دیکھا، یا ان کو اس کے لیے جو کچھ کر سکتے تھے کرنے کا وعدہ کیا۔ لگتا یہ ہے کہ امریکہ اب اس حقیقت سے واقف ہو چکا ہے اور ریکنسائل کر گیا ہے کہ امریکہ کو بہر صورت اب عمران خان یا PTI کے ساتھ اپنے معاملات طے کرنے ہیں، یہاں تعلقات استوار کرنے ہیں، تاکہ آئندہ کے لیے وہ اپنے معاملات سنبھال سکے۔ اب یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ جہاں تک پاکستان میں کسی بھی حکومت کا تعلق ہے، وہ عمران خان کی ہو، وہ اپنے ملک کے لیے مشکلات پیدا نہیں کرنا چاہیں گے، اور عمران خان کی لازماً کوشش ہوگی کہ حتی الامکان جس حد تک ہو سکتا ہے وہ امریکہ کے ساتھ تعاون کریں۔ امریکہ اس خطے میں مختلف قسم کے معاملات میں انٹرسٹڈ ہے، وہ یوکرین کے معاملے میں یہاں پہ ایئر برج کرنا چاہتا ہے، وہ امریکہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں وہ ڈیولپمنٹ ورک جو آپ کے برجز بہ گئے، جو سیلاب نے تباہی مچائی، اس میں وہ مدد کریں گے، سو لازماً ان کو کوئی بیسس چاہیے ہوں گے جن کے ذریعے وہ ہوائی جہازوں وغیرہ کے ذریعے سامان لا سکیں، کریں۔ اس میں بہت سوچ سمجھ کے آگے بڑھنا ہوگا، اور عمران خان کے لیے یہ ایک خاصا مسئلہ ہوگا کہ وہ ایک لائن ڈرا کریں جہاں وہ اپنے ملک کے مفادات کی جو ریڈ لائن ہے وہ کراس نہ کریں، اور دیکھیں کہ جو ان کی خواہش تھی یا جس طرح کا ان کی سوچ ہمیشہ رہی ہے کہ پاکستان کسی کی جنگ کا حصہ نہ بنے، وہ نہ ہو، کیونکہ امریکہ یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ کسی سرزمین سے، ہماری یا کسی اور کی سرزمین سے، یوکرین کی جنگ کو ہوا دے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں پہ چائنا کے خلاف کو کارروائیاں کرنا چاہے۔ ہم سنتے رہے ہیں، جہاں امریکنز اعتراض کرتے رہے ہیں کہ پاکستان کو چائنا سے تھوڑا دور ہٹنا چاہیے، ان کو ہماری دوستی بہت اچھی نہیں لگتی رہی، لیکن یہ وہ چیزیں ہیں، یہی امتحان ہوتے ہیں ڈپلومیسی کے، اور جو اچھے لیڈرز ہیں، جو کہ مضبوط لیڈر ہیں، جن کے پیچھے پورے عوام، جیسے پاکستان کے 80-90% عوام جو ہیں وہ آج عمران خان کے پیچھے کھڑے ہیں، وہ دلیرانہ اور مضبوط فیصلے کر سکتے ہیں۔ مجھے توقع ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں
امریکہ کے ساتھ نہ صرف تعلقات بہتر ہوں گے بلکہ پاکستان کے اپنے مفادات بھی بہتر طریقے سے دیکھے جا سکیں گے۔ عمران خان ایک پاپولر لیڈر ہے، میری اپنی سوچ یہ کہتی ہے کہ اس کو بڑے اور دلیرانہ فیصلے کرنے سے جھجکنا نہیں چاہیے، لیکن اپنے الفاظ ضرور مناسب رکھیں۔ ایبسولیوٹلی ناٹ یا ہم آپ کے غلام ہیں، یہ ڈپلومیٹک لینگویج نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔